السلام علیکم حق موجود سبھی دوستن کے 3000 دوستن جی اساں کے مدد جی ضرورت ہے ہر دوست 1000 روپے ڈونیٹ کرے ڈاکٹر ادیب رضوی موبائل اسٹیشنری بینک ان سال بھی 2412 کے اسٹیشنری تھرو آؤٹ دی ایئر یقینی بنائے رہی ہے اسکول کھلن کا پو انہن کے سجے سال کی اسٹیشنری ایوارڈ کئی وئی ڈاکٹر ادیب رضوی موبائل اسٹیشنری بینک کے اندر اگلے کچھ عرصے میں اسیسمنٹ کرے 1000 بیا بار انرول کرنے ونی رہے ہیں یہ اوے بار ہیں جے کہ اسکول اچن تھا ٹیچر اسکول اچے تو پر انہن بارن وٹ سجو سال اسٹیشنری کونے ہیں بلیک بورڈ از دا اونلی اپرچونیٹی وجہ مزدور ہارن جا بار یتیم بارڑا انہن جی جکا آمدن ہے ایک مزدور کی 3 دن 5 جمعہ کٹو 4 دن دیہڑی نہ لگے 18 دن مس مزدوری ملے تو انہن جو 600-700 ماؤں کہڑی ضرورتن کے پورے کن تو یہ سب بار ڈاکٹر ادیب رضوی موبائل اسٹیشن بینک سے انرولڈ ہیں آہستے آہستے ان انرولمنٹ کے ودائیں تھا ونو جی ہر بار کے بہترین اسٹیشن ملے انٹرنیشنل رپورٹس ان اسانے بارن جو ریڈنگ اینڈ رائٹنگ اسکل کمپرومائزڈ بار اسکول اچھے ان سجو سال کاپی پینسل سلیکٹ اسٹیشن نہ ہوجائے تو وہ کمپرومائز تھا سو پلیز ہیلپ اس ڈاکٹر ادیب رضوی موبائل اسٹیشن بینک تاکہ کے اپیل کرے تھی تو جی اصا ان بارن تھی پہنچی سکوں نئی اسیسمنٹ جی کیوں تھا وہ بھی 2025 کے لیے اسانے 3 لاکھ روپے کے لگ بھگ اسٹیشنری ضرورت ہے تو ایک دوست تھوڑا ڈونیٹ کرو تو اسی ان منزل تھی پہنچی ویسے ان شاء اللہ پہنچا کافی سالن کو یہ شے ڈسٹریبیوٹ تھے پلیز ہیلپ اس وی نیڈ یور سپورٹ